बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 17 मार्च 2022 रोज़ जुमेरात 14 शुबान बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए हम लाते हैं सऊदी अरब भर से रिलेटेड तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी नई अपडेट शामिल की हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। 6 लाख से ज़्यादा उम्रा वीज़े जारी किए जा चुके। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा एजेंसी बराए अमूर ज़ियारत मदीना मुनव्वरा ने उम्रा मौसम 2022 के दौरान बरी, बहरी और फ़ज़ाई रास्तों से बिरून मुमलिकत से मदीना मुनव्वरा आने वाले उम्रा ज़ायरीन के आदाद-ओ-शुमार जारी किए हैं। आजल वेबसाइट के मुताबिक रिपोर्ट में बताया गया कि फ़ज़ाई रास्ते से 5,31,546 उम्रा ज़ायरीन आए, जबकि वापस जाने वालों की तादाद 4,26,547 रही है। बरी रास्ते से 40,069 मदीना मुनव्वरा पहुँचे और 31,748 रुखसत हुए। बहरी रास्ते से आने वालों की तादाद 72 रही। वापस जाने वालों की तादाद 71 रिकॉर्ड की गई। एजेंसी ने अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मदीना मुनव्वरा आमद के जो रफ्त है उसके आदाद-ओ-शुमार जारी किए हैं। आने वालों की तादाद 3,56,925 तक पहुंच गई और रोज़ाना तनासब 6,860 रहा है। वापस जाने वालों की कुल तादाद 2,11,278 रिकॉर्ड की गई। रोज़ाना का तनासब 2,506 रहा। एजेंसी ने बताया कि उम्रा ज़ायरीन की कुल तादाद 5,71,687 रिकॉर्ड की गई, जबकि 6,32,712 उम्रा वीज़े जारी किए जा चुके हैं। अमारात में रमज़ान के दौरान प्राइवेट सेक्टर के कारकुनान के औकात कार में कमी। अमारात की वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने रमज़ान के दौरान प्राइवेट सेक्टर के तमाम इदारों और कंपनियों के कारकुनान के लिए नए औकात कार जारी किए हैं, जो पूरे मुल्क में नाफिज होंगे। अमाराती खबरसा इदारे वॉम के मुताबिक सरकारी हदायत के मुताबिक रमज़ान के दौरान औकात कार में 2 घंटे कम कर दिए गए हैं। यह सहूलत प्राइवेट सेक्टर के तमाम इदारों के कारकुनान के लिए है। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने यह हदायत आजर और अजीर के हकूक़ और फ़राइज़ से मुतल्लिक़ 2021 के दौरान जारी करदा वफ़ाक़ी कानून के लाए अमल की तकमील में जारी की है। शाह सलमान ने रियाद में तिब्बी मुआयना करवाया। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने रियाद के किंग फैसल स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल से मेडिकल वो मुआयना करवाया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक अवान शाही ने कहा कि शाह सलमान का तिब्बी मुआयना इत्मीनान बख्श रहा है। अवान शाही ने कहा कि कामयाब तिब्बी मुआयने के बाद शाह सलमान हस्पताल से वापस आ गए हैं। पेट्रोल और खुराक की कीमतें बढ़ने से फरवरी में अफरात ज़र की शरह में 1.6% इजाफा। सऊदी जनरल अथॉरिटी बराए शुमारियात ने कहा कि पेट्रोल और खुराक की कीमतें बढ़ने से फरवरी में सार्फिन की कीमतों में इजाफे की सालाना शरह 1.6% तक पहुँच गई। अरब न्यूज़ के मुताबिक अथॉरिटी ने एक बयान में कहा कि सऊदी अरब में जनवरी 2022 में सालाना अफरात ज़र 1.2% रही। सऊदी अरब में फरवरी में पेट्रोल 91, पेट्रोल 95 और डीज़ल की कीमतों में साल ब साल बिलतरतीब 26.7%, 25.9% और 21.1% इजाफा हुआ है। इसके बावजूद ये जनवरी में सिर्फ 30% से ज़्यादा और दिसंबर 2021 में 45% के मुकाबले में निस्बतन एतदाल की निशानदही करता है। नकलो हमल के यानी ट्रांसपोर्ट के शोबे की कीमतों में सालाना नमू जनवरी में 4.9% से फरवरी में 4.3% पर आ गई है। 10 लाख से ज़्यादा नशावर गोलियों की स्मगलिंग वो नाकाम, 141 अफराद गिरफ्तार। सऊदी अरब के सरहदी मुहाफ़ज़ों के तर्जुमान कर्नल मुज़फ़्फ़र अल-करीनी ने कहा है कि 10 लाख से ज़्यादा नशावर गोलियों और 2,495 किलो हशीश की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बनाई गई है। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक तर्जुमान मुज़फ़्फ़र अल-करीनी ने बताया कि जज़ान, नजरान, असीर, मक्का मुकरमा और अलजौफ रीजन में बर्री और बहरी दस्तों ने 12,14,966 नशावर गोलियों, 2,495 किलोग्राम हशीश और 75 टन 474 टन कात की स्मगलिंग की कोशिश को नाकाम बनाया है। रियाद में फूड ट्रक के लिए 512 मकामात का तयन। रियाद म्यूनसिपैलिटी ने फूड ट्रक के कारोबार करने के लिए शहर में 512 मकामात का तयन कर दिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक फूड ट्रक चलाने वाले नौजवानों को कई सहूलतें फराहम की जाएंगी। म्यूनसिपैलिटी ने कहा कि फूड ट्रक के लिए जिन मकामात का तयन किया गया है वो बेहतरीन मकामात होने के साथ लोगों की तवज्जो का मरकज़ हैं। फूड ट्रक चलाने के ख्वाहिशमंद नौजवान और ख़वातीन को लाइसेंस के अलावा मुतअद्दिद हुकूमती इदारों का ताअवुन हासिल होगा। बल्दिया ने कहा, फूड ट्रक के लिए मकामात का तयन करना दरअसल इस कारोबार को मुनज़्ज़म करना है, नीज़ उसके मेयार को भी बुलंद करना है। मोबाइल उठाएं, तस्वीर बनाएं और भेजें। सऊदी वज़ीर बल्दियात, तही आबादकारी और अमूर माजिद अल हकीर की तहरीक पर मुकामी शहरियों ने पब्लिक मकामात की बदनुमा मनाजिर की तस्वीर और वीडियोज़ शेयर की हैं।
ماجد الحقیل نے ٹویٹ میں مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا تھا موبائل اٹھائیں، تصاویر بنائیں اور بھیجیں۔ اس پر مقامی شہریوں نے بھرپور رد عمل دیا۔ وزیر بلدیاتی اور دیہی اماد کاری نے کہا کہ گزشتہ 180 دن کے دوران شہر کا منظرنامہ بہتر ہوا ہے اور تبدیلی آ رہی ہے۔ مقامی شہریوں نے پبلک مقامات پر بدنما مناظر کی تصاویر متعلقہ اداروں کو بھیجی ہیں۔ ان میں سے 42% سے زیادہ پر 48 گھنٹے کے اندر ایکشن لیا گیا۔ بلدی ایپلیکیشن ڈاؤن لوڈ وہ لوڈ کرنے والوں کی تعداد 1.3 ملین سے زیادہ ہو گئی ہے۔ سعودی ایئرپورٹ پر مسافروں کے حقوق کے لیے ٹھوس اقدامات۔ سعودی محکمہ شہری ہوابازی نے تحفظ صارفین کے عالمی دن کے موقع پر کہا کہ سعودی ایئرپورٹس پر مسافروں کے حقوق کے تحفظ کے لیے کئی اقدامات کیے گئے ہیں۔ عالمی معیار کے مطابق مسافروں کو فضائی سفر کی سہولتوں کو فراہمی کو یقینی بنایا گیا۔ یاد رہے کہ دنیا بھر میں ہر سال 15 مارچ کو تحفظ صارفین کا دن منایا جاتا ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق سعودی گاہکہ نے بیان میں کہا کہ 2017 میں مسافروں کے حقوق کے تحفظ کا لائحہ عمل جاری کیا گیا تھا، جس میں مسافر کے حقوق اور فرائض اور شکایت پیش کرنے کا طریقہ کار، معذور مسافروں کے حقوق، فضائی کمپنیوں کے فرائض مقرر تھے۔ سعودی عرب اس حوالے سے مصدقہ لائحہ عمل جاری کرنے والا پہلا ملک ہے۔ محکمہ شہری ہوابازی نے بتایا کہ مسافروں کے ساتھ انٹریکشن کو یقینی بنانے کے لیے 24 گھنٹے رابطہ چینلز فراہم کیے ہیں۔ اس حوالے سے مشترکہ رابطہ نمبر، واٹس ایپ سروس، سوشل میڈیا اکاؤنٹس، ای میل اور ویب سائٹس پر 24 گھنٹے رابطے کیے جا سکتے ہیں۔ فضائی کمپنیوں یا ایئرپورٹس پر مہیا سروس کے بارے میں اعتراضات ریکارڈ کرائے جا سکتے ہیں۔ بیوی کو قتل کر کے ٹکڑے کرنے والے سعودی شہری کو سزائے موت۔ سعودی عرب کے مشرقی ریجن میں مقامی حکام نے بیوی کو وحشیانہ طریقے سے قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر سعودی شہری کو سزائے موت سنا دی۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا کہ سعودی شہری مہند بن علی بن ابراہیم العسیری نے لیبیا سے تعلق رکھنے والی اپنی بیوی رحاب علی محمد الحمالی کو قتل کر کے اس کے ٹکڑے کر دیے تھے۔ ملزم واردات کے بعد فرار ہو گیا تھا۔ پولیس نے گرفتار کر کے اسے دمام کی فوجداری عدالت کے حوالے کیا تھا۔ عدالت نے قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر موت کی سزا سنا دی تھی، جس کی توثیق پہلے اپیل کورٹ اور پھر سپریم کورٹ کی جانب سے کی گئی۔ ایوان شاہی نے عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کا شاہی فرمان جاری کیا، جس پر نافذ عمل کر دیا گیا۔ سعودی عرب میں 13 عوامی مقامات پر وہ سگریٹ نوشی پر پابندی عائد ہے۔ وہ کون سے 13 مقامات ہیں جہاں پر ممنوعہ مقام کے درمیان کم سے کم 10 میٹر کا فاصلہ بھی ہے؟ مساجد اور اطراف کے علاقے، تعلیمی اور تربیتی ادارے، حکومتی اور پرائیویٹ دفاتر اور اس کے علاوہ فلاحی ادارے اور انجمن، تاریخی مقامات، عجائب گھر، شادی ہال، کانفرنس ہال، حکومتی اور پرائیویٹ میڈیکل ادارے، تمام ذرائع نقل و حمل، بس سٹینڈ، ریلوے اسٹیشن اور ایئرپورٹ سمیت 13 جگہ ایسی ہیں جہاں سگریٹ نوشی کرنے والوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے، اور سگریٹ نوشی کرنے والے پابندی والے ان مقامات سے کم 10 میٹر دور رہیں۔ عوامی مقامات جن میں پارکس، تفریح گاہیں، ریسٹورنٹ وغیرہ میں بھی سگریٹ نوشی پر پابندی ہے۔ سگریٹ نوشی کے قانون کی خلاف ورزی کرنے پر جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ تمباکو کی مصنوعات کی تیاری اور پیکنگ کو فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کی جانب سے جاری جو کردہ معیار ہے اس کے مطابق وہ تیار کیا جانا چاہیے، اور اس کے علاوہ تمباکو کی تیاری کے حوالے سے بھی جو ترامیم کی گئی تھی اس میں قانون کی شق نمبر 3 جو کہ تمباکو کی کاشت اور تیاری سے متعلق ہے، اس کی خلاف ورزی پر 20,000 ریال کا جرمانہ مقرر ہے۔ تمباکو مصنوعات کو اس وقت تک مارکیٹ نہیں کیا جا سکتا جب تک مقررہ کمیٹی اس کی جانچ کے بعد پاس نہ کرتے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 47 روپے 29 پیسے، ایس ٹی سی پے 47 روپے 10 پیسے، تحویل الراجی 47 روپے 16 پیسے، ویسٹرن یونین 47 روپے 24 پیسے، منی گرام 47 روپے 47 پیسے، ٹیلی منی 46 روپے 45 پیسے۔ فوری بینک دے رہا ہے انڈیا کے لیے 19 روپے 95 پیسے، انجاز بینک 20 روپے 8 پیسے، ایس ٹی سی پے 20 روپے 95 پیسے، تحویل الراجی 20 روپے 25 پیسے، ویسٹرن یونین 20 روپے 3 پیسے، منی گرام 20 روپے 3 پیسے دے رہا ہے۔ بنگلہ دیش کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 23 ٹکا 1 پیسہ، انجاز بینک 22 ٹکا 35 پیسہ اور ایس ٹی سی پے 22 ٹکا 82 پیسہ، تحویل الراجی 22 ٹکا 76 پیسہ، ٹیلی منی 22 ٹکا 30 پیسہ، ویسٹرن یونین 22 ٹکا 80 پیسہ اور منی گرام 22 ٹکا 97 پیسہ دے رہا ہے۔ بنگلہ دیشی وزیر اعظم سے سعودی وزیر خارجہ کی ملاقات۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے ڈھاکہ میں بنگلہ دیشی وزیر اعظم حسینہ واجد سے ملاقات کی ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق شہزادہ فیصل بن فرحان نے شاہ سلمان اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے بنگلہ دیشی وزیر اعظم حکومت اور عوام کے لیے پائیدار ترقی، خوشحالی اور استحکام کے حوالے سے خیر سگالی کا پیغام پہنچایا۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.